الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله المجتبى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. قال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. سب حضرات محبت و عفت کے ساتھ مل کر ذوق و شوق کے ساتھ بار بار رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیعہ درود و سلام مل کر میرے ساتھ پڑھیں. الصلاۃ والسلام پچیس سال پہلے زمانہ طالب علمی میں
جب ہم میلاد کی مخالفت میں جلسے سنا کرتے تھے جاتے تھے, شوق ہوتا تھا کہ ہر مسلک کے عالم کی گفتگو سنیں. میں نے اس وقت اللہ کا شکر کیا کہ ہمارے علماء کی تقریر خطاب کا کوئی پروگرام ہو اس میں بات ہوتی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے کرتے زندہ رہیں اور سنتے سنتے دنیا سے رخصت ہو جائیں اور دوسروں کے جلسوں میں جا کر ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان بیچاروں کو ذکر مصطفیٰ کرنے سے کوئی چڑ ہے. میں نے ایک بہت بڑے عالم کی کتاب لی, اس پر لکھا ہوا تھا میلاد النبی. کیا لکھا ہوا تھا؟ میں اس موضوع پر جو گفتگو کر رہا ہوں اسے ہر وقت یہ مت سوچیے گا کہ کوئی فرقہ وارانہ گفتگو ہے یا فرقہ پرستی پر مبنی گفتگو ہے یا کوئی مناظرانہ گفتگو ہے. میں مناظرانہ نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل اور تصدق سے ناصحانہ گفتگو کرتا ہوں. نہ میرے تقریر میں کسی پر کسی کو چیلنج ہوگا, نہ کسی کو مناظرے کی دعوت ہوگی, کچھ نہیں. جس طرح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہ خود ہو بلا سبیل رب کے قابل حکمتیں والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن. اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, انہیں میرے راستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ, دانائی کے ساتھ, اچھے باز کے ساتھ. وجادلہم باللتی ہی احسن, اگر دوران گفتگو دلائل دینے پڑیں تو دلائل بھی احسن طریقے سے ان کے سامنے رکھو. میں اس وقت ابھی ہدایت النحو کافیہ پڑھا کرتا تھا. میں بازار سے ربیع الاول کی آمد آمد تھی تو میں نے بازار میں کتابیں دیکھی, تو جتنی میلاد کے موضوع پر کتابیں تھیں میں نے وہ خرید لی. تو ایک کتاب کا عنوان تھا میلاد النبی, میں نے اسے خرید لیا. اور وہ ہمارے مسلک کے عالم نہیں تھے تو میں بڑا حیران ہو کے خریدی کہ یہ تو میلاد کی مخالفت کرتے ہیں تو انہوں نے کیسے میلاد النبی کتاب لکھ دی. تو میں نے جتنی کتابیں خریدی تھیں اس میں سب سے پہلے اسی کتاب کو کھول کے پڑھنا شروع کیا. جب میں نے پڑھا تو میرا تو رات کا وقت تھا, عشاء کے بعد جب اپنی کتابیں اور درسی مطالعے سے مصروفیت سے فارغ ہوئے تھے تو پھر غیر کے ساتھ ان کتابیں ہم پڑھا کرتے تھے. تو اس نے ہر صفحے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پر فتوے لگائے, بدعت کفر اور شرک کے. میں نے آدھا گھنٹہ پندرہ گھنٹہ اس کتاب کو پڑھا, اس کے بعد میرا ایمان, میرا ذہن, میرا دل اس بات کو گوارا نہیں کرتا تھا کہ میں اس کتاب کو پڑھ سکوں. بھائی یہ تو حق ہے نا کہ آپ جس کتاب کو چاہیں پڑھیں اور جس کتاب کو نہ چاہیں نہ پڑھیں, کیونکہ آپ پابند ہیں صرف اور صرف اللہ کی کتاب کو پڑھنے کے, کیونکہ آپ اس اللہ کے بندے ہیں. آپ پابند ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے کے, اس لیے کہ آپ حضور کے امت ہیں. نہ میں آپ کہ آپ میرے مخلوق, نہ میرے آپ امتی نعوذ باللہ, تو میری کتاب پڑھنے کے آپ پابند تو نہیں ہیں نا. دل کرے تو پڑھ لیں, دل کرے نہ پڑھیں. میں نے وہ کتاب بند کر کے رکھ دی اور میں ساری رات کیا سوچتا رہا, ساری رات میں یہ سوچتا رہا کہ یار اسی طریقے سے اگر میلاد کی مخالفت ہوتی رہی تو شاید آنے والے پانچ دس سال میں میلاد ختم ہی ہو جائے گا. لیکن اللہ کی عزت کی قسم ہے 25 سال پہلے اتنے میلاد نہیں ہوتے تھے جتنے اب ہوتے ہیں. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, سرکار کی آمد, حجت الاسلام.
اس لیے کہ رب العالمین نے فرمایا ہے ورفعنا لك ذکرہ، میرے بندو تم تو میرے حبیب کا ذکر کرو گے، میں ذکر بھی کروں گا اپنے حبیب کا اور اپنے حبیب کے ذکر کو بلند بھی کروں گا۔ آپ دیکھیے کہ 25 سال کے بعد گلی گلی، شہر شہر، کریا کریا، بازار بازار، دکان دکان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر میلاد اتنا ہوتا ہے کہ ساری محفلیں ایک پلے میں رکھ دو اور ذکر میلاد کی محفلیں ایک پلے میں رکھ دو تو ذکر میلاد کا پلڑا بھاری نظر آتا ہے۔ اور یہ ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ خود اپنے پیارے حبیب کی آمد کا ذکر کرتا ہے، خود رب ذکر کرتا ہے۔ جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، آپ سادہ ترجمہ اس کا کسی بھی مترجم کی کتاب ترجمے سے پڑھ لیں، دلجی نذیر احمد سے لے کر آج پروفیسر طاہر القادری تک، تمام اردو تراجم جو شروع ہوئے شاہ عبد القادر کا، شاہ رفیع الدین کا، تمام تراجم پڑھ کے دیکھ لیجیے، یہ سارے یہی ترجمہ کرتے ہیں، یا ایھا الناس، اے لوگو، کب جاءکم، بے شک آ گیا تمہارے پاس اللہ کی برہان، تمہارے پاس اللہ کی برہان آ گئی۔ برہان سے کیا مراد ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی تھے، صحابی بھی تھے، غلام بھی تھے، شاگرد بھی تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ رکھ کے دم کیا تھا، فرمایا تھا اللہم فقہ فہم القرآن، اے اللہ میرے اس چچیرے کو قرآن کی سمجھ عطا فرما۔ آپ فرماتے ہیں برہان سے مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ جاءکم، آ گیا تمہارے پاس۔ تو ہم میلاد کے درسوں میں کیا بیان کرتے ہیں؟ جو سونا آ گیا، سج گئے، یہی کہتے ہیں نا۔ کیا یہ لفظ اور ہمارے خطابات قرآن کی اس آیت سے کچھ مختلف ہے؟ میں بڑے سادہ انداز میں گفتگو کروں گا، کتاب اور تقریر نہیں، کیونکہ میں 6 سال سے الحمدللہ یہاں آ رہا ہوں۔ میں آپ کو ہر نشست میں کچھ نہ کچھ باتیں سمجھا کر جاتا ہوں، اس نیت سے، اس ارادے سے، اس کچھ فہمی میں کہ آپ میری باتوں کو سمجھیں گے بھی صحیح اور میری باتوں کو اپنے ذہن میں بٹھائیں گے بھی صحیح اور انہیں یاد بھی رکھیں گے۔ اب جاءکم برہان، آگے تمہارے پاس برہان۔ برہان کس کو کہتے ہیں؟ محمد کا لفظ کیوں نے کہہ دیا؟ یا ایھا الناس قد جاءکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، میرے بندو میں نے قرآن میں کسی ایک مقام پر بھی اپنے نبی کو جب مخاطب کیا ہے تو نام لے کر کیا ہے، اللہ نہیں کیا، فرمایا یہاں نام لے کر میں کیوں کرتا؟ میں نے تو جب بھی خطاب کیا تو کہا یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، یاسین، طہٰ، ان لفظوں سے یاد کیا۔ اللہ پہ برہان کا لفظ تم نے کیوں بولا؟ فرمایا تمہیں پتا ہے کہ برہان کسے کہتے ہیں؟ اللہ نہیں پتا، اگر پتا بھی ہے تو تھوڑا علم ہے، تو بتا، کیونکہ تو جب اس کا ترجمہ کرے گا تو اس کے ترجمہ کے ساتھ ساتھ اس سے ہمیں محبت رسول کی خوشبو بھی آئے۔ برہان کہتے ہیں، بلند آواز سے کہتے ہیں برہان کہتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں برہان کہتے ہیں،
اس آپ ان کو تھکا دیں کہ میرے منہ کر کے بولتا ہوں تو آپ بولتے ہیں یہ چپ ہو جاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ سارے بولیے کہ برہان کہتے ہیں اس کس ذات کو. فرمایا جسے دیکھو تو دیکھتے ہی رب یاد آ جائے. فرمایا پہلے انبیاء آئے تو ان کے موسیٰ کو دیکھا, موسیٰ کے عصا کو دیکھا کہ جب وہ پتھر پر پڑتا ہے تو چشمے جاری کر دیتا ہے, جب چشمے پھوٹے خدا کی قدرت کو دیکھ کے تمہیں خدا یاد آ گیا. عیسیٰ علیہ السلام نے مادرزاد انکھوں کی آنکھوں پر ہاتھ پھیر کے جب ان کو بینائی عطا فرمائی تو دیکھنے والوں کو خدا ہی. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آنے والے لوگوں نے سوال کیا کہ بتاؤ عیسیٰ ہم نے کیا کھایا ہے گھر میں, ہم نے کیا چھپایا ہے گھر میں, عیسیٰ جب وہ خبر دیتے تھے تو انہیں خدا یاد آتا تھا سننے والوں کو. فرمایا لوگوں میرا حبیب اب وہ آ رہا ہے جس کے معجزات کو دیکھو گے تب بھی خدا یاد آئے گا اور جس کے رخ فتوحات کو دیکھو گے تب بھی خدا یاد آئے گا. معجزات برہان وہ ذات کے جسے دیکھ کے خدا یاد آ جائے اسے برہان کہتے ہیں. یہاں پر ایک بڑا محبت والا واقعہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, اس لیے کہ یہ بات یاد رکھیے کہ نجات آخرت میں ہے اور حضور کی شفاعت آخرت میں ان کی نہیں ہوگی کہ جن کے پاس ڈھیر سارے عمل ہوں گے. میں بڑی اعتماد کے ساتھ بات کر کے جا رہا ہوں. میں جو بات کروں یہاں کے علماء سے پوچھ لیجیے جو برے والوں میں رہتے ہیں, انشاءاللہ شاء اللہ بتائی یا مجھ سے آپ کی حوالہ میں آپ کو بتاؤں. قیامت کے دن حضور کی شفاعت کے مستحق وہ لوگ نہیں ہوں گے کہ جن کے عمل ڈھیر سارے ہوں گے. قبر میں نجات ان کی نہیں ہوگی کہ جن کا عمل ڈھیر ہوں گے. نجات قبر میں اور قیامت کو شفاعت ان کی ہوگی جن کا عقیدہ ٹھیک ہوگا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی بیٹھے ہیں, حدیث اگر یہ آج کی اس پوری تقریر میں یہی ایک حدیث اگر آپ یاد فرما لیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ حدیث آپ کے ایمان کے ارد گرد ایک باڑ ثابت ہوگی, آپ کے ایمان کی حفاظت ہوگی. ایک صحابی آیا رسول اللہ پتہ نہیں کیا موج آیا صحابی کو, عرض کرنے لگے حضور یہ بتائیے کہ مت صاحب کیا بات کب آئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا ما اعدت لها, میں تو یہ قیامت کے آنے کی خبر بعد میں دوں گا, تجھے بھی پہلے یہ تو بتا کہ تو قیامت کے آنے کا پوچھ رہا ہے تو نے تیاری کی. سمجھ آئی آپ کو نہیں؟ اس کے بعد چند منٹ صحابی خاموش رہا, پھر بولا الگن کا حضور متسا قیامت کب آئے گی. میں نے اللہ نے پھر وہی سوال کیا اور قیامت کا پوچھنے والے یہ تو بتا کہ تم نے قیامت کی تیاری کیا کی ہے. صحابی بھی خاموش, میں آقا بھی خاموش. پھر تیسری بار اس صحابی نے کہا کہ حضور قیامت کب آئے گی. میرے آقا نے پھر یہی فرمایا ما آتا رہا, تم نے اس کے لیے تیاری کیا کی ہے. اب وہ چپ نہ رہ سکا, اس نے کہا حضور میں تو صرف اور صرف آپ کی محبت کو اپنی کامیابی کا راستہ سمجھتا ہوں, میں تو صرف آپ سے پیار کرتا ہوں. آقا کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ صحابی حضور سے پیار کرتا ہوگا تو نماز بھی پڑھتا ہوگا؟
ہمارے ہاں جب محبت کی بات کرو تو کہتے ہیں جی نماز بھی ضروری ہے، میری محبت بھی کام آئے گی. میں سمجھتا ہوں کہ جو محبت کرتا ہے وہ اپنی جان، مال، عزت، اولاد، آبرو سب کچھ مصطفیٰ کے قدموں پر قربان کر دیتا ہے. کیا وہ اپنی خواہش نفس کو چھوڑ کے نماز، روزہ، حج اور زکات کی پابندی نہیں کرے گا؟ یقیناً کرے گا حضور سے محبت کرنے والا. پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ گفتگو کیسے فرماتے تھے آپ بھی سیکھ لیجیے. حضور کی بات میں آتے تو گفتگو کرنے سے پہلے، سوال کرنے سے پہلے، التجا کرنے سے پہلے کیا عرض کرتے ہیں؟ ہاتھ باندھ کے عرض کرتے فدا کا، ابھی مومن یا رسول اللہ، حضور میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں. یہ جن صحابہ کا انداز گفتگو یہ ہو، کیا محبت کرتے ہوں گے تو نماز روزہ حج اور زکات بھی پڑھتے ہوں گے؟ ہمارے علماء جو محبت رسول کی اور عشق رسول کی بات کرتے ہیں اس کا حق کے لیے نہیں مطلب کہ ہمارے علماء اور مشائخ نماز روزہ حج اور زکات کی اہمیت کو نہیں جانتے یا اس کے پابند نہیں ہے، یا اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور کی محبت کی بات ہو تو آپ نماز نہ پڑھیں؟ ہر کس نہیں. لیکن مطلب یہ ہے کہ صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب ہر مدر سے بتایا، حضور نماز بھی پڑھتا ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، حج بھی کرتا ہوں، زکات بھی کر دیتا ہوں، جہاد بھی کرتا ہوں، لیکن مجھے اگر مان ہے، فخر ہے، اعتماد ہے، بھروسہ ہے، توکل ہے کہ قیامت کے دن کوئی چیز مجھے جنت تک لے جائے گی تو وہ صرف آپ کی محبت ہے. کیسر بادشاہ نے اپنے ایک جاسوس کو بھیجا مدینہ میں کہ جاؤ ذرا دیکھ کر آؤ کہ مسلمان دن بہ دن فتوحات کیوں حاصل کر رہے ہیں، ان کے پاس کیا ہتھیار ہے، ان کے پاس کون سا ان کے پاس آلہ ہے، کیا اسٹریٹجی ہے ان کی، کیا حکمت عملی ہے، کیا ان کی پالیسی ہے کہ ان کے ہر اٹھتا ہوا قدم اللہ اس میں فتح عطا فرما دیتا ہے. جاؤ تحقیق کر کے آؤ. اب وہ جاسوس آیا اور پہلے ہی نظر اس نے ایک واقعہ دیکھا، دیکھتے ہی واپس پلٹ گیا. تین ماہ کا سفر جانے کا، تین ماہ آنے کا، چھ ماہ میں واپس پہنچ گیا. اس نے کہا کہ تم اتنی جلدی واپس آ گئے، تمہیں تو نو ماہ سال سے پہلے آنا ہی چاہیے تھا. اس نے کہا بادشاہ بس جاتے ہی وہ راز مل گیا کہ مسلمان کیوں غلبہ حاصل کر رہے ہیں، کیوں فتوحات حاصل کر رہے ہیں، کیوں ان کے بڑے ہوئے قدم پیچھے نہیں ہٹتے، کیوں ان کی سلطنت بڑھتی جا رہی ہے. اس نے کہا کیا دیکھا تم نے؟ اس نے کہا ایک ہی واقعہ دیکھا، میں سمجھ گیا جب میں مدینہ گیا تو اذان ہوئی، مسلمانوں کے آقا نبی نے اٹھ کے جب وضو کرنے کا ارادہ فرمایا تو ایک نے لوٹا پکڑا، حضور نے وضو شروع کیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ حضور کے لوٹے کے پانی سے لے کر نیچے زمین تک ہاتھ بچھ گئے. لوگ سمجھے ہیں اس اشارے کو، میں باقیوں کے لیے جو نہیں سمجھ سکے ان کے لیے وضاحت کر دیتا ہوں. حضور وضو فرما رہے ہیں، ایک صحابی نے پانی ڈالنا شروع کیا، جتنے صحابہ تھے ان کے ہاتھ بچھتے گئے بچھتے گئے بچھتے گئے کہ زمین تک ہاتھ بچھ گئے. یعنی کہ پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ وہ نبی کلی کرتا تھا تو پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے صحابہ کے ہاتھوں پر. نبی نے اپنا ناک مبارک صاف کیا وضو کے دوران تو اس کا پانی بھی صحابہ کے ہاتھوں پر، نبی نے اپنے رخ بطحا کو دھویا اس کا پانی بھی صحابہ کے ہاتھوں پر، نبی نے اپنے زلفوں میں مسح کیا
उसकी रसूबत की सहाबा के हाथों पर नबी ने अपने पांव मुबारक पर जब पानी बहाया तो वो पानी भी सहाबा के हाथों पर। मैं वापस आ गया, मैंने कहा मैं राज समझ गया कि मुसलमान क्यों आगे बढ़ते जा रहे हैं। बादशाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उसके गुलामों से ना टकराना, जो अपने आका का पानी नहीं गिरने देते वो खून का हक बस यही एक वाक्या मैंने जाते ही देखा। मैंने कहा और कुछ देखने की जरूरत नहीं है। जो इतने फिदाकार हैं, इतने जानिसार हैं। फिर उसने कहा कि बादशाह मैंने एक बड़ा अजीब वाक्या आखिर में देखा कि जिनके हाथ पर पानी गिरा उन्होंने अपने चेहरों पर मजा, और जिन सहाबा के हाथ बहुत नीचे थे और उनके हाथों तक वुजू मुबारक का पानी ना पहुंच सका तो वो दूसरे सहाबी के हाथ पर हाथ बदल के लगा के तुम नहीं मुकाबला कर सकते। मैंने दुनिया के बड़े बादशाह देखे हैं मगर जो अदब और एहतराम और जान फिदाई दरबार मुस्तफा में देखी है कहीं नहीं। आज बताइए गुस्ताखों को गुस्ताखी से रोके हुए कोई हमारी तकदीरें हैं? हो सकता है कि 1% हो कि वो डरते हो कि हम तकरीर हमारा जवाब दिया जाएगा गुस्ताखी का। क्या हमारी किताबों ने गुस्ताखों को गुस्ताखी से रोका हुआ है? हमारे बाप ने गुस्ताखों को गुस्ताखी से रोका हुआ है? हो सकता है, मगर मैं मुझसे पूछे कि मेरा जमीर कहता है, मेरा जमीर कहता है कि आज भी गुस्ताखों की जुबानें कांपती हैं, आज भी गुस्ताखों के कलम हिलते लड़ते हैं कांपते हैं। उसकी वजह तकरीर किताब नहीं बल्कि गाजी इल्मुद्दीन से जो हमारी तारीख शुरू होती है और मुमताज कादरी पर खत्म होती है। इस तारीख ने गुस्ताखों के मुंह में लगा लब्बाई का नारा अगर लगाना है तो इस जौक और वॉइस से लगाइए कि ये हमारी आवाज गुम्बदे खदरा तक इकबाल ने नहीं कहा था कि इकबाल को शेर कहता रह गया, किताबें लिखता रह गया और वो पढ़ाई का बेटा जो है कारपेंटर का बेटा वो मुझसे सबकत ले गया। गुस्ताखी को उस जमाने में भी आज भी अगर किसी चीज ने रोका हुआ है तो वो जब मुसलमानों की जान सारी देखते हैं अपने आका के लिए तो वो लरसते हैं कांपते हैं। यार इनके नबी को कुछ ना कहना, ये तो अपनी जान अपनी औलाद सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। एक बुढ़िया बड़ी कमजोर और लाग है, 70 साल 65 साल उसकी उम्र, उसके चंद बेटे हजूर के साथ जिहाद में चले गए। जिहाद लंबा हो गया, वो बूढ़ी अम्मा घर से निकली और मैदान जिहाद में पहुंची। जब मैदान जिहाद में पहुंची तो सहाबा को पता था कि इसके तो बेटे सारे शहीद हो गए हैं। अब कोई सहाबी भी उसकी